بسم الله الرحمن الرحيم. مفتی شعیب اللہ خان صاحب کے بیانات کے لیے مفتی صاحب کے آفیشیل چینل کو سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، محترم حضرات، بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، رمضان مبارک اپنی تقدس مابیوں کے ساتھ، فضیلتوں کے ساتھ جلوہ گر ہوا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے رخصت ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے رمضان مبارک میں بڑی سعادتوں سے نوازا تھا، بڑے انعامات عطا فرمائے تھے، عبادتوں کی توفیق عطا کی تھی، توبہ استغفار کرنے کا اللہ نے موقع دیا تھا، اور پھر اخیر میں لیلۃ القدر جیسی عظیم رات اللہ نے عطا فرمائی، تاک راتوں میں عبادت کرنے کا، اور آخری عشرے میں بہت سے لوگوں کو اعتکاف کرنے کا اللہ نے موقع عطا فرمایا، اور پھر اخیر میں بہت ہی عظیم الشان اللہ نے عید گزارنے کا موقع عطا فرمایا. یہ سب کی سب چیزیں اللہ کی نعمتیں ہیں. اللہ کی نعمتیں دو قسم کی ہوتی ہیں، ایک ظاہری نعمتیں اور ایک باطنی نعمتیں. اس کو یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ ایک مادی نعمتیں اور ایک روحانی نعمتیں. مادی نعمتوں کو تو ہم لوگ جانتے بھی ہیں، پہچانتے بھی ہیں، اور بحیثیت نعمت ان کا تذکرہ بھی کرتے ہیں. اللہ نے کھانا دیا، اللہ نے پینے کو دیا، اللہ نے مکان دیا، اللہ نے روشنیاں دی، اللہ نے ہوائیں عطا فرمائی. یہ سب کے سب نعمتیں ہیں اور بلا شبہ عظیم الشان نعمتیں ہیں. ان میں سے ایک ایک نعمت بھی اتنی بھاری اور عالی اور قیمتی ہے کہ ان نعمتوں میں سے ایک نعمت بھی ہم سے چھن جائے تو پوری دنیا کی طاقتیں مل کر وہ نعمت ہم کو نہیں دے سکتی. ہوا کی نعمت اتنی ارزاں ہے اور اس قدر بسہولت ہم کو میسر آ جاتی ہے، جہاں دیکھو وہاں ہوا، جہاں دیکھو وہاں ہوا، جہاں ہم جائیں وہی ہوا ہمارے انتظار میں پہلے سے موجود ہوتی ہے، اتنی ارزاں. لیکن کبھی ہم نے سوچا کہ اگر یہ نعمت ایک لمحے کے لیے اللہ کے ہاں سے روکا دی جائے تو پوری دنیا کے جاندار مر جائیں گے. اگر ایک لمحے کے لیے اللہ روک لے، یہ ایسی عظیم الشان نعمتیں دن رات اللہ کی طرف سے ہماری جانب متوجہ ہیں. دوسری نعمتیں وہ ہیں جن کو روحانی نعمتیں یا باطنی نعمتیں کہا جاتا ہے. ان میں سے بہت بڑی نعمت اور سب سے عظیم نعمت تو ہے ایمان.
اللہ ایمان کسی کو عطا کر دے, یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ ساری دنیا کے خزانے ایک جانب اور ایمان کی نعمت ایک جانب, تو ایمان کی نعمت سب پر بھاری پڑ جائے گی. دوسری نعمت علم کی نعمت, اللہ کسی کو علم عطا کر دے, علم بھی بہت عظیم الشان نعمت ہے جس سے آدمی حق میں باطل میں امتیاز کرتا ہے, اچھے اور برے کا فرق سمجھتا ہے, ایمان اور کفر کے درمیان میں لکیر ڈال دیتا ہے, اور ہمدرد اور دشمن کی بھی پہچان کر لیتا ہے. یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہوتی ہے, علم کی نعمت. اسی طرح اگر اللہ کسی کو عبادت کی توفیق دے دے, نیکیاں کرنے کی توفیق عطا کر دے, یہ بھی اللہ کی بہت عظیم نعمتیں ہیں. رمضان میں اللہ نے یہ سب کی سب نعمتیں ہم کو عطا کی. اب ہمارا کام کیا ہے؟ اللہ کی نعمتوں کے بارے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے, لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اگر تم نے میری نعمتوں کی شکر گزاری کی, میں اس میں اضافہ کروں گا, اس کو مزید کر ڈالوں گا, اور اگر ناشکری کا مظاہرہ کیا تو یاد رکھنا کہ میرا عذاب بڑا دردناک ہے. اس سے معلوم ہوا کہ اللہ کی نعمتوں کی قدر دانی اور اس کا حق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکر ادا کرے, ظاہری نعمتوں کا بھی شکر ادا کرے, باطنی نعمتوں کا بھی شکر ادا کرے. عام طور پر لوگ ظاہری نعمتوں کا کچھ شکر ادا کر دیتے ہیں, میں لفظ کچھ جان بوجھ کر بول رہا ہوں, اتفاقیہ نہیں بول رہا ہوں, اس لیے بول رہا ہوں کہ کچھ ہم شکر ادا کرتے ہیں, پورا تو نہیں کرتے. ہزار نعمتیں استعمال کریں گے, کسی ایک نعمت کا شکر ادا کر دیں گے. بہت سے وہ بھی ہیں جو شکر ہی ادا نہیں کرتے, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, ہوائیں لیتے ہیں, روشنیاں لیتے ہیں اور زندگی گزارتے ہیں, ہر لمحہ اللہ کی نعمتیں ان کی طرف متوجہ رہتی ہیں, لیکن اس کے باوجود اللہ کے شکر کا نام نہیں لیتے. اور اگر اللہ کی طرف سے تھوڑا بہت آزمائش کے لیے کچھ نقصان دے دیا جائے, کچھ مصیبت میں مبتلا کر دیا جائے, تو پھر انسان بے صبری کا مظاہرہ کرتا ہے اور اللہ کی ناشکری ظاہر کرنے لگتا ہے, لوگوں کو بھی بولتا پھرتا ہے. تھوڑی سی بیماری آ گئی, اس کا اظہار, تھوڑی سی مصیبت آ گئی, اس کا اظہار, اور اللہ کا شکر, اللہ کی ناشکری اور اللہ کا شکوہ کرنے لگتا ہے. حضرت رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہا کے بارے میں آتا ہے کہ ایک دفعہ وہ کہیں تشریف لے جا رہی تھی, راستے میں ایک نوجوان کو دیکھا کہ وہ نوجوان اپنے سر کے اوپر کالی پٹی باندھا ہوا ہے. کالی پٹی یہ دراصل اس بات کی علامت ہوا کرتی تھی کہ آدمی پریشان ہے, آدمی کو کوئی دکھ ہے, آدمی کو کوئی تکلیف ہے, کوئی پریشانی لاحق ہے, یہ اس کی علامت سمجھی جاتی تھی. تو کالی پٹی باندھے جا رہا تھا تو حضرت رابعہ بصریہ نے اس نوجوان سے پوچھا کہ بیٹا یہ کالی پٹی کیوں باندھ رکھی؟ کہا کہ اما جان بہت سر میں درد ہے, بہت پریشان. حضرت رابعہ بصریہ نے کہا کہ آج تجھے سر میں درد آیا, آج تجھے کوئی پریشانی لاحق ہوئی اور فوراً سر پہ پٹی باندھ کر کالی اللہ کا شکوہ کرتے جا رہا ہے, لیکن کل تجھے, پرسوں, ترسوں اور بہت سارے دنوں میں کوئی پریشانی نہیں تھی, بلکہ تجھے تو اللہ نے صحت عطا کی تھی, تو صحت کے عطا کرنے پر تو نے کون سی پٹی باندھ کر اللہ کا شکر ادا کیا؟ تو انسان کا مزاج ایسا ہے کہ اللہ کی طرف سے عطا کیا جاتا ہے تو استعمال تو کرتا ہے,
لیکن شکر نہیں کرتا، شکر کے بجائے فخر کرنے لگتا ہے۔ اللہ نے ایک جگہ پر اس کا ذکر قرآن میں کیا ہے، فرماتے ہیں وَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ۔ اللہ نے دو جملے استعمال فرمائے، کہتے ہیں کہ انسان کا حال یہ ہے کہ جب اللہ اسے آزمائش کرنے کے لیے کچھ عطا کرتے ہیں، نعمتوں سے نوازتے ہیں، اس کو عزت عطا کرتے ہیں، اکرمہ و نعمہ کے معنی عزت دیتے ہیں، اکرام کرتے ہیں، اور نعمہ اس کو نعمتوں سے نواز دیتے ہیں، کھانے کی نعمتیں، پینے کی نعمتیں، رہائش کی نعمتیں، اور اڑنے اور بچھونے کی نعمتیں، رہائش کی نعمتیں، ہزار نعمتوں سے اللہ اس کو نواز دیتے ہیں۔ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَن، تو کہتا ہے کہ مجھے اللہ نے بڑا اعزاز عطا کر دیا ہے۔ اللہ نے اعزاز عطا کیا، یہ بول کر اپنا فخر دکھاتا ہے، اپنی بڑائی کا اظہار کرتا ہے، لوگوں میں تفاخر کرتا ہے، لوگوں میں اپنی بڑائی کا اظہار کرتا ہے، لیکن اللہ اسے آزمائش کے لیے دوسری چیز میں مبتلا کر دیتے ہیں، یعنی فقر میں، فاقے میں، تنگی میں، مصیبت میں، پریشانی میں، بیماری میں۔ تو پھر اس کا طرز بدل جاتا ہے اور وہ کہتا ہے ربی اہانن، میرے رب نے میری توہین کر دی، مجھے یوں ذلیل کر دیا، یعنی اللہ کا شکوا کرنے لگتا ہے۔ حالانکہ نعمت پر فخر نہیں، شکر ہونا چاہیے، اور اللہ کی طرف سے آزمائش میں مبتلا کر دیا جائے اور بیماری آ جائے یا کوئی تکلیف آ جائے، کوئی پریشانی میں گرفتار کر دیا جائے، تو اس صورت کے اندر تو اسے شکوا نہیں بلکہ وہاں صبر کرنا چاہیے۔ شکر و صبر دو چیزیں، جب نعمت ملے شکر کرو، اور جب اللہ کی طرف سے آزمائش میں مبتلا کر دیا جائے تو وہاں پر صبر کیا جائے کہ بھائی اللہ میرے سے زیادہ میرے بارے میں جانتے ہیں، میری ضرورت کو جانتے ہیں، میری مصلحت کو جانتے ہیں، میرے لیے حکمت کیا ہے اس کو جانتے ہیں، اس لیے اللہ میری آزمائش کے لیے اگر مجھے کچھ بیماری میں مبتلا کر دے یا کوئی تکلیف میں ڈال دے، کھانے کی تکلیف، پینے کی تکلیف، اور کوئی مصیبت، تو مجھے ناشکراپن نہیں اور مجھے اللہ کا شکوا نہیں بلکہ یہاں صبر سے کام لینا چاہیے۔ تو بہرحال انسان کا حال یہ ہے، میں عرض کر رہا تھا کہ ظاہری نعمتیں جو اللہ دیتے ہیں اس پر کچھ بندے تو شکر ادا کر لیتے ہیں، بہت سے بندے وہاں بھی شکر ادا نہیں کرتے۔ اسی لیے غالباً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کے بعد جو دعا سکھائی اس کے اندر کھانے و پینے کی نعمتوں کی شکر گزاری کے ساتھ ساتھ ایمان اور اسلام کی دولت کا بھی شکریہ سکھا دیا۔ چنانچہ دعا پڑھی جاتی ہے کھانے کے بعد کی دعا، وہ یہ ہے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، جس اللہ نے مجھے کھانا دیا، جس اللہ نے مجھے پینے کو دیا۔ دیکھو کھانا اور پینا ظاہری نعمتیں، بندہ شکر کرتا ہے کھانے کا، بندہ شکر کرتا ہے پینے کا، لیکن اس کے دماغ میں کبھی یہ نہیں آتا کہ مجھے اللہ نے ایمان عطا کیا، اللہ نے مجھے اسلام کی دولت سے نوازا ہے، اللہ نے مجھے علم کی دولت سے نوازا ہے، اللہ نے مجھے عبادت کرنے کے لیے توفیق عطا کر دی ہے۔ یہ بہت بھاری بھاری نعمتیں ہوتی ہیں، لیکن عام طور پر انسان کھانے و پینے کو تو نعمت سمجھتا ہے لیکن ان چیزوں کو نعمت نہیں سمجھتا جن کو روحانی نعمتیں کہا جاتا ہے۔ اسی اللہ کے نبی نے کھانے و پینے کے شکر کے ساتھ ساتھ یہ جملہ بڑھا دیا وجعلنا مسلمین، اور اللہ کی تعریف ہے اس بات پر کہ اس نے ہمیں مسلمان بنایا۔ اگر اللہ اسلام کی توفیق نہ دیتا تو، ایمان لانے کی توفیق نہ دیتا تو،
نماز کی توفیق نہ دیتا تو؟ اس لیے کہ یہ سب کچھ اللہ کی نعمت ہے۔ مولانا روم نے واقعہ لکھا ہے، عبرت خیز واقعہ، کہ ایک آدمی اپنے غلام کو لے کے جا رہا تھا، غلام پکا نمازی تھا اور اس کا جو آقا تھا وہ بڑا بے نمازی تھا۔ دونوں جا رہے تھے، بازار میں خریدنا تھا، خریدتے خریدتے جا رہے تھے، یہ خریدا وہ خریدا، یہ خریدا، چاول خریدا، دال خریدی، شکر خریدی، اور یہ خریدا، کپڑے خریدے، اور جو کچھ بیگوں میں باندھ باندھ کے لیا تھا وہ غلام کو دیتا رہا کہ بھائی پکڑ کے چلو۔ وہ تو غلام تھا، آقا فخر کے ساتھ خریدتا اس کو دیتا، خریدتا اس کو دیتا، یہ بیگ کو پکڑ پکڑ کے چل رہا تھا۔ چلتے چلتے ایک جگہ پر اذان کی آواز آئی، بازار میں مسجد تھی، اذان کی آواز سنائی دی، غلام پکا نمازی تھا، اس نے اپنے آقا سے اجازت لی اور کہا کہ حضور مجھ کو اجازت دیجئے کہ اللہ کے دربار میں حاضری دے دوں، نماز پڑھ کے آ جاؤ۔ اس نے کہا بہت اچھا، میں یہاں کھڑا ہوں، تم جا کے پڑھ کے آ جاؤ۔ اب دیکھو غلام کو توفیق ہو رہی ہے، غلام کو اللہ اپنے دربار میں بلا رہے ہیں، لیکن اسی کا آقا بے نمازی مسجد کے باہر انتظار میں کھڑا ہوا ہے، اسے توفیق نہیں ہو رہی ہے کہ وہ بھی مسجد میں چلا جائے، کام تو کچھ ہے نہیں، کھڑا رہنا ہے۔ یہاں کھڑے ہونے کے بجائے مسجد میں گھس جاتا، مسجد میں جا کے وضو کر لیتا اور اللہ کے سامنے دو گانا ادا کر دیتا، سجدہ اور رکوع کر لیتا، کتنی بڑی دولت نصیب ہو جاتی۔ لیکن وہیں پر کھڑا رہا مسجد کے باہر دروازے کے اوپر، نماز ادا ہونے کے بعد فرض پڑھ پڑھ کے کچھ لوگ باہر نکل گئے، لیکن اس آقا کا غلام نہیں نکلا۔ پھر کچھ لوگ سنت پڑھ پڑھ کے باہر نکل گئے، لیکن اب بھی غلام باہر نہیں آیا۔ پھر کچھ اور لوگ نوافل پڑھ پڑھ کے نکل گئے، لیکن وہ غلام اب بھی نہیں نکلا۔ تو یہ انتظار کرتے کرتے جھانک تانک کرنے لگا کہ کہاں ہے وہ، ادھر سے دیکھا ادھر سے دیکھا، تو ایک جگہ پر دیکھا کہ وہ کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہا ہے، سارے لوگ نکل چکے ہیں لیکن یہ اب بھی نماز میں مشغول ہے۔ جب اس نے سلام پھیرا، یہ انتظار میں دیکھتا رہا، اس کو دیکھتا رہا، جو ہی سلام پھیرا باہر ہی سے اس کو پکارا اور کہا نام لے کر کہ ارے فلاں آتا کیوں نہیں، باہر نکلتا کیوں نہیں؟ اس نے ایک مختصر سا جواب دے دیا، اس نے کہا مجھے آنے نہیں دیتے، مجھے جانے نہیں دیتے، مجھے جانے نہیں دیتے۔ یہ کہہ کر پھر رکعت باندھ لی۔ اب یہ پھر کھڑا انتظار کر رہا ہے اور وہ بڑا لمبا رکوع کرتا ہے، بڑا لمبا سجدہ کرتا ہے اور بڑی لمبی قرت کرتا ہے اور نماز لمبی چوڑی پڑھتا رہتا ہے۔ وہ وہاں بے چینی سے اس کو دیکھتا رہتا ہے، ارے سارے لوگ چلے گئے، حتیٰ کہ امام صاحب بھی چلے گئے، یہ باہر کیوں نہیں نکلتا؟ اب دوبارہ سلام پھیرا، وہ سلام پھیرتے ہی اس نے اندر باہر سے پوچھا ارے کون تم کو جانے نہیں دیتا؟ اس نے پھر ایک جواب دے دیا، اس نے کہا جو تمہیں اندر آنے نہیں دیتا وہ مجھے باہر جانے نہیں دیتا۔ یعنی اللہ کی ذات، اس نے تمہیں باہر کھڑا کر رکھا، دروازے پہ کھڑا رکھا ہے، اندر آنے کی تمہیں اجازت نہیں، اندر آنے کی تمہیں توفیق نہیں۔ بھائیو آج جو ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کے دربار میں اللہ نے بلا لیا ہے، جمعہ کے مقدس دن میں اللہ نے اپنے دربار کے اندر حاضری کا شرف بخش دیا ہے، یہ اللہ کی بہت بڑی عنایت ہے، بہت بڑی نعمت ہے۔ ورنہ دنیا میں آج بھی اسی وقت میں ایسے لوگ موجود ہیں جو مسجدوں کی طرف رخ نہیں کیا۔ کیا یہ اللہ کی توفیق نہیں ہے؟ اسی لیے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ نیکیاں کر کے فخر نہ کرو، اسے کہ تو اللہ کی توفیق کے نتیجے میں تم نے کیا۔ اگر اللہ تمہیں توفیق نہ دیتا تو پھر کہاں رمضان ٹھیک تم گزارتے، کہاں تراویح پڑھتے،
کہاں روزے رکھتے، کہاں جمعہ پڑھتے، کہاں ذکر کرتے، کہاں تلاوت کرتے، کہاں خیرات کرتے، کہاں زکات نکالتے، کہاں فرائض پڑھتے، یہ سب اگر کیا ہے تم نے، وہ اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی توفیق ہے، اللہ کی نعمت و توفیق سے تم نے کیا ہے۔ بہرحال میں عرض یہ کر رہا تھا بھائیو، رمضان آیا تھا اپنے تقدس کے ساتھ، اپنی فضیلتوں کے ساتھ، اور ہمیں بہت کچھ عطا کیا اور پھر رخصت ہو گیا۔ اب ہمارا کام یہ ہے اللہ کی ایک ایک نعمت پر شکر ادا کرو۔ اے اللہ تو نے نماز کی توفیق دی، اے اللہ تو نے روزے کی توفیق دی، اے اللہ تو نے تراویح پڑھنے کی توفیق دی، اے اللہ آپ نے قرآن سننے کی توفیق دی، کسی کو اللہ نے سنانے کی توفیق ادا فرمائی۔ یہ سب اللہ کی عظیم الشان نعمتیں ہیں، ان میں سے ایک ایک نعمت کو یاد کر کر کے شکر ادا کرو۔ شکر کا نتیجہ کیا ہوگا؟ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر کرو گے اللہ کہتے ہیں میں اور دوں گا، زیادہ سے زیادہ ادا کروں گا۔ آج تم نے فرض فرض ادا کیے ہیں اور شکر تم نے ادا کیا، میری طرف سے اضافہ کر دیا جائے گا، اور اس نعمت میں اضافہ کر کے اب تمہیں سنتوں کی بھی توفیق مل جائے گی، تمہیں نوافل کی بھی توفیق مل جائے گی، تمہیں تہجد گزاری کی بھی توفیق مل جائے گی، اسی طریقے پر اور نعمتوں کی شکر گزاری پر اللہ کی طرف سے اضافہ ہوگا۔ جس آدمی کا ذوق ہو وہ عبادت میں لگا رہے، جس آدمی کا یہ شوق ہو وہ رمضان کے بعد بھی عبادت عبادت ہی کے اندر لگا رہے، اس کی دنیا نہیں جائے گی۔ کوئی یہ نہ سوچے کہ بھائی اگر میں نماز پڑھتا رہ جاؤں، اگر میں عبادت کرتا رہ جاؤں، میرا دکان کون سنبھالے گا، میرا مکان کون سنبھالے گا۔ یاد رکھو کہ شریعت کوئی نامعقول حکم کبھی نہیں دیتی، نامعقول کوئی صورت ہمارے لیے تجویز نہیں کرتی۔ شریعت یہ نہیں کہتی ہمیں کہ تم گھر کو چھوڑ دو، دکان کو چھوڑ دو، بازار کو چھوڑ دو، اپنی مصروفیات کو چھوڑ دو اور آ کر پڑے رہو یہاں پر مسجد کے اندر، نہ بیوی کو دیکھو نہ بچوں کو دیکھو۔ اگر کوئی حرکت کرے گا، شریعت کہتی ہے کہ تو گنہگار ہے، تو عبادت گزار نہیں، تو گنہگار ہے، تو اطاعت شعار نہیں بلکہ میرا نافرمان ہے۔ شریعت تو یہ کہتی ہے، شریعت کا حکم یہ ہے بیوی بچوں کو بھی پالو، دکان ہے اس کو بھی سنبھالو، تمہاری تجارت و ملازمت ہے اس کو بھی ٹھیک طور پر انجام دو، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ تمہارا مزاج ایسا بنے گا، تمہارے اندر یہ تو اللہ کی طرف سے نعمت پیدا ہو جائے گی اللہ کا شکر ادا کرنے پر، کہ نعمتیں تمہارے اندر آ کر تم اللہ کو زیادہ سے زیادہ یاد کرنا شروع کر دو، عبادت کا ذوق پیدا ہو جائے گا۔ اور اس عبادت میں یہ بھی ہوگا کہ اللہ نے جو کچھ کہا ہے وہ سب کچھ ادا کرتے رہو گے۔ شریعت نے کبھی نہیں کہا بیوی بچوں کا حق مار دو، رشتہ داروں کا حق مار دو اور لوگوں کا حق مار دو، بلکہ بس آ کے مسجد میں پڑے رہو یا کسی جنگل میں چلے جاؤ، یہ تو رہبانیت ہے، اور رہبانیت کی تعلیم اسلام نے نہیں دی ہے۔ اسلام نے تعلیم دی ہے تمام کاموں کو ٹھیک ٹھیک طور پر انجام دو، جہاں بیوی بچوں کا حق ہے وہاں بیوی بچوں کا حق ادا کرو، کمانے کے دور میں، کمانے کے وقت میں کمائی کو بھی جاؤ، ہاں اس کے علاوہ وقت میں آؤ اللہ کے دربار میں، نماز بھی ادا کرو، ذکر و تلاوت بھی کیا کرو، اللہ سے تعلق و محبت بھی پیدا کرو۔ دیکھیے قرآن کی ایک آیت آپ کو سناتا ہوں، اس سے یہ مسئلہ آپ کو واضح طور پر سمجھ میں آئے گا۔ نماز جمعہ کا اللہ نے حکم دیا ہے اور اس کے اندر یہ فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ اے ایمان والو، جب جمعہ کے دن جمعہ کی اذان دے دی جائے، اللہ کے ذکر کی طرف دوڑے دوڑے چلے آؤ، یعنی جلدی کر کے چلے آؤ۔ جب اذان ہو جائے تو اب دنیا کا کوئی کام کرنا جائز نہیں۔ آگے کہاں، وزر البئی، خرید و فروخت، تجارت، سب دھندوں کو چھوڑ دو۔ اب تو تمہارا کام صرف یہ ہے دکان بند کرو، ملازمت ختم کرو،
कोई काम धंधा हो तो छोड़ दो और जो है मस्जिद की तरफ चले आओ, अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़े दौड़े चले जाओ। अब कोई काम तुम्हारे लिए जायज नहीं होगा। अगर दुकान रखते हो हराम है दुकान को खोलना। अगर कोई मुलाजमत में लगा रहे जुमा की अजान के बाद भी हराम है उसका वो मुलाजमत करना। और अगर वो कमाई कर रहा है वो गलत है उसके हक में, मकरूह होगा उसके हक में। ये सारी बात कुरान करीम ने पहले बयान कर दी। फसाउ इला जिक्रिल्लाह वज़रुल बै, अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़े हुए आओ। व्यापार को, कारोबार को, दुनिया के धंधों को छोड़ दो। अब सिवाय इसके कि नमाज की तैयारी करो, नमाज के लिए आने की कोशिश करो, और कोई काम नहीं किया जा सकता जब जुमा की अजान दे दी जाए। लेकिन अजीब बात है कि इस जमाने में ऐसे लोग हैं कि यह अजान हो गई लेकिन दुकान खुले हुए, सारे लोग मस्जिद में जमा हैं लेकिन व्यापार करने वाला व्यापार कर रहा है, दुकान खोलने वाला खोल रहा है। एक ताज्जुब और अफसोस तो इस पर, और उससे बढ़कर अफसोस इस पर कि उस वक्त में खरीद करने के लिए लोग उसकी दुकान पे जा रहे। उनको चाहिए था दुकान बंद करते, कारोबार बंद करते, खरीद और फरोख बंद करते, मसाजिद की तरफ लपकते और आते। उस वक्त में हराम है व्यापार का कर। अल्लाह ने कहा ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, ये तुम्हारे लिए बहुत बेहतर होगा अगर तुम कुछ इल्म और समझ रखते हो, अगर तुम शरीयत को जानते, अगर तुम कुछ अकल और समझ रखते तो तुम्हारी समझ में आता दुकान का बंद करना तुम्हारे लिए नुकसान नहीं, ये तुम्हारे लिए खैर है। इसलिए कि भाइयों दुकान में कारोबार चलना चलाना मकसूद नहीं, बल्कि मकसूद यह है कि आदमी उस कारोबार के बाद जो रकम वसूल करे उसके अंदर बरकत हो। बरकत उस वक्त होती है जब अल्लाह के कानून के मुताबिक करता है। और अगर पैसा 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 जमा हो गया लेकिन अंदर से अल्लाह ने बरकत छीन ली तो क्या होगा, सारा कारोबार चला जाएगा, पैसा होने के बावजूद कुछ काम ना आएगा। इसलिए अल्लाह ने कहा ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, ये पहली आयत थी। अब मैं असल बात दूसरी आयत से समझाना चाहता हूं। अल्लाह ताला ने कहा फइजा कुज़ियतिस सलातु फंतशिरु फिल अर्ज़ वबतगु मिन फज़लिल्लाह, जब नमाज हो जाए, अल्लाह ने पहले तो कहा आओ नमाज की तरफ, कारोबार ठप कर दो, दुकान बंद कर दो, व्यापार खत्म कर दो, मुलाजमत छोड़ो और आओ मस्जिदों की तरफ। फैजा कुजियत सलाह, जब नमाज जुमा अदा कर दी जाए, कहते फंतशिरु फिल अर्ज, अब मस्जिद में बैठे ना रहो, चाहो बाहर जमीन में फैल जाओ, बाजारों में निकल पड़ो, अपनी अपनी मुलाजमत में चले जाओ, अपने अपने कारोबार में लग जाओ, अपनी अपनी दुकानों को खोल लो, जो तुम्हारे धंधे हैं वो सब शुरू कर दो। फंतशिरु फिल अर्ज वबतगु मिन फज़लिल्लाह, और अल्लाह के रिज़्क़ को तलाश करो। अब तुम्हें मस्जिद में बैठने की गुंजाइश नहीं। देख रहे, यह है शरीयत, बुलाया मस्जिद को, मस्जिद में नमाज पढ़ने के बाद हुक्म दिया अब निकलो बाहर, अब क्यों बैठे हो यहां पर। हाँ, किसी को कुछ काम नहीं है, मसलन किसी का दुकान नहीं है, ये किसी को फुर्सत है उस वक्त में बैठ सकता है, लेकिन जिसका कारोबार है, जिसको दुकान खोलनी है, जिसको मुलाजमत में जानी है, जिसे जॉब करनी है, जिसे कोई ड्यूटी अदा करनी है, अल्लाह कहते हैं फंतशिरु फिल अर्ज़ वबतगु मिन फज़लिल्लाह। यह है शरीयत का एतदाल। शरीयत क्या है, बहुत मोतदिल है। एक तरफ हुक्म देती है अल्लाह का हक अदा करो, और दूसरी तरफ हुक्म देती है बीवी बच्चों को भी पालो, माँ बाप की खिदमत भी करो, रिश्तेदारों को भी देखा करो, भाई बहनों के साथ भी अच्छा सलूक करो, उनको जरूरत हो तो कमा कर उनको भी दिया करो, अपाहिज लोगों की खिदमत करो, और जो है दीगर मोहताजीन और दीगर फुकरा इन लोगों की खिदमत करो, इसमें भी तुम्हारे लिए सवाब है। कमाना, कमाई करना, ये भी बाई से सवाब और बाई से अज्र हो सकता है। यह है शरीयत मुतहरा का एतदाल। मैं अर्ज ये कर रहा था कि जो आदमी रमजान के गुजरने के बाद रमजान जैसा ही माहौल रखना चाहता हो, अपने घर का,
اپنے بازار کا، اپنی زندگی کا، اپنے دل و دماغ کا، اس کو چاہیے کہ اللہ کا شکر ادا کرے، اے اللہ آپ کا کتنا بڑا شکر کہ آپ نے مجھے رمضان میں یہ یہ نعمتیں عطا کی، کھانے پینے کی نہیں، رمضان کے اندر آپ نے مجھ کو نعمتیں دی، تراویح پڑھنے کی نعمت، رمضان کے اندر آپ نے روزہ رکھنے کی نعمت اور بہت ساری نعمتوں سے نوازا، اے اللہ میں آپ کا شکر کرتا ہوں، اس میں اضافہ کر دیجئے تاکہ رمضان کے بعد جو زندگی گزرے وہ بھی اسی طرح اطاعت میں، اسی طرح عبادت میں، اسی طرح نیکیوں میں گزرنے لگے، اس کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں۔ بھائیو رمضان کے بعد بہت اہتمام اس بات کا کیجئے کہ اللہ نے رمضان میں جس طرح ہمیں نیکیوں کے ساتھ رکھا، رمضان کے بعد بھی نیکیوں میں کوئی کمی نہ آئے بلکہ اس میں اضافہ ہو جائے، کوئی نماز ہماری نہ چھوٹے، فجر کی ہو، ظہر کی ہو، عصر کی ہو، مغرب کی ہو یا عشاء کی ہو، تمام نمازیں پابندی سے ہم پڑھیں، ایسا ماحول نہ بنائیے۔ میں ہر سال کہا کرتا ہوں رمضان آتا ہے تو مسجدیں فل ہو جاتی ہیں، رمضان جاتے ہی مسجدوں پر ویرانی چھا جاتی ہے۔ بھائیوں کب تک یہ ماحول ہم بنائے رکھیں گے؟ ہم کو اب توبہ کرنی ہے اور ہم کو یہ عہد کرنا ہے رمضان کے بعد بھی ہم رمضان جیسا ماحول اپنے محلے میں برپا رکھیں گے، اپنے گھروں کو اسی طرح برقرار رکھیں گے۔ وہ ذکر ہوگا، وہ تلاوت ہوگی، وہ نمازوں کا اہتمام ہوگا، مسجدوں کو ہم آباد کیا کریں گے جیسے رمضان کو آباد کیا، رمضان کے بعد اس ماحول کے اندر کمی آنے نہیں دیں گے، یہ عہد کر کے جاؤ۔ اور پھر دوسرا کام یہ ہے، اللہ نے رمضان میں ایک بہت بڑی عنایت یہ کی تھی، گناہوں سے بچایا۔ کتنا بڑا اللہ کا شکر کرنا چاہیے، ایک ایک گناہ انسان کو تباہی کی طرف لے جاتا ہے، ایک ایک گناہ انسان کو جہنم میں ڈھکیلنے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ اللہ نے ایسے بے شمار گناہوں سے بچنے کی توفیق دے دی، لہٰذا اس پر بھی شکر کرو کہ اللہ اس پر بھی شکر کرتا ہوں، آپ نے مجھے آنکھوں کے گناہ سے بچایا، زبان کے گناہ سے بچایا، کان کے گناہ سے بچایا، ہاتھ پیر کے گناہ سے بچایا، دل دماغ کے گناہ سے بچایا، کسی کا حق مارنے کے گناہ سے بچایا، اے اللہ یہ آپ کا بہت شکر ادا کرتا ہوں، لہٰذا رمضان کے بعد بھی اے اللہ اسی طرح مجھے گناہوں سے بچنے کی توفیق ادا کر۔ تو دوسرا کام یہ کر رہا ہے بھائیو کہ گناہوں سے بچے رہنا۔ حضرت مولانا مفکر اسلام ابو الحسن علی ندوی نور اللہ مرقدہ فرمایا کرتے تھے، رمضان کے بعد، رمضان تو ایک ماہ کا روزہ ہے، چھوٹا روزہ، رمضان کے بعد ایک بڑا روزہ آتا ہے۔ بڑا روزہ کیا؟ گناہوں سے بچنے کا روزہ۔ رمضان آیا تھا گناہوں سے بچنے کی پریکٹس کرانے کے لیے، تقوی پر چلنے کی پریکٹس کرانے کے لیے۔ رمضان گیا تو اللہ ہمیں اب دیکھتے ہیں، ہم نے اس کو پریکٹس کرائی تھی، اس پریکٹس میں ایک کہاں تک کامیاب ہے۔ لیکن ہم الٹا یہ کرتے ہیں کہ پریکٹس کرتے ہی رمضان جب گزرتا ہے فوراً گناہ شروع کر دیتے ہیں، تو کامیاب کہاں ہوں گے؟ اگر ایک بچے کو، ایک اسٹوڈنٹ کو کسی جگہ پر کیمپ میں رکھا گیا، ایک ماہ کا کیمپ چلا اور اس کے اندر اس کو کچھ سبق دیا گیا اور اس کو سکھایا گیا، اس کو پڑھایا گیا اور اس سے کہا گیا ایک ماہ کا کیمپ ہے، کیمپ ختم ہوتے ہی تمہارا امتحان ہوگا۔ اب کیمپ ختم ہونے کے بعد ایک ماہ کے جب امتحان لیا جائے گا تو اس امتحان میں وہ پڑے ہوئے سبق کو دہرائے گا اور اس کے اندر ٹھیک امتحان دے گا، تب نہ وہ کامیاب ہوگا۔ لیکن ہمارا حال یہ ہے، ایک ماہ کا کیمپ رکھا اللہ نے، پریکٹس کرو تقوی کی، آنکھوں کو گناہ سے بچانا، زبان کو گناہ سے بچانا، ہاتھ پیر کو گناہ سے بچانا، نیکیاں ہی نیکیاں کرتے رہنا، یہ ہے تقوی کی پریکٹس جو اللہ نے رمضان بھر ہم سے کرائی۔ رمضان ختم ہونے کے بعد اللہ کہتے اب میں سال بھر تم کو دیکھوں گا کہ پریکٹس کا اثر تمہارے اوپر کتنا ہوا ہے، دیکھتے ہیں تمہاری آنکھوں کا کیا حال ہے، دیکھتے ہیں تمہاری زبان کا کیا حال ہے، دیکھتے ہیں تمہارے کانوں کا کیا حال ہے، دیکھتے ہیں تمہاری نمازوں کی پابندی کا کیا حال ہے، دیکھتے ہیں تمہارے ذکر و اذکار کی پابندی کا کیا حال ہے۔ اب بھائیو
एक साल तक ये लंबा रोजा है, इसके अंदर हम जो एक माह तक प्रैक्टिस करके आए थे रमजान में, उसका इम्तिहान देने के लिए अपने आप को बढ़ना है, बढ़ाते रहना है। ये है रमजान मुबारक। और रमजान मुबारक के बाद हमारा और आपका अमल और किरदार क्या होना चाहिए, अल्लाह से दुआ है। अल्लाह ताला मुझे भी आपको भी तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।